وہ ایک فقیر بادشاہ کے دربار میں جا نکلا نا, تو کہا کہ بادشاہ یہ تخت و تاج کیا ہوتے ہیں, اس کی کوئی قیمت نہیں ہے. تو بادشاہ ہنس کے کہنے لگا اس فقیر کو باہر نکالو, اسے کیا پتا ہے کہ تخت و تاج کیا ہوتے ہیں, اس کی لذت کیا ہوتی ہے. جب خدام کھڑے ہوتے ہیں استقبال کر رہے ہوتے ہیں, جب تخت پہ بیٹھے اور ساری رعایا نیچے بیٹھی ہوتی ہے. اس نے کہا نکالو فقیر کو, اس کو کیا پتا. بادشاہ ایک دن شکار کرنے گیا تو وہاں اس کا گھوڑا جو ہے وہ سرکش ہو گیا اور ایسی جگہ پہ لے گیا کہ جہاں نہ پانی تھا اور نہ کوئی اور چیز. بادشاہ وہاں ہانپ رہا ہے کہ وہی فقیر مشکیزہ ڈالے ہوئے گزرا اور آواز دے رہا ہے پانی لے لو پانی لے لو. بادشاہ کی تو موت واقع ہونے والی تھی, آخری ہچکیاں تھی, تو اس نے آواز دی پانی. تو اس فقیر نے کہا کہ ہاں تمہارے پاس ہے کوئی قیمت پانی دینے کی؟ اس نے کہا میں بادشاہ ہوں اس ملک کا. اس نے کہا ہوتے ہوگے, مجھے غرض نہیں ہے, میں تو بیچتا ہوں پانی. اس نے کہا بابا میں بادشاہ ہوں, جو مانگو گے میں دوں گا, مجھے پانی دو میں مر رہا ہوں. اس فقیر نے کہا آدھی حکومت لگے گی؟ اس نے کہا آدھی لے لینا, مجھے پانی تو دو, کیونکہ مر گیا تو ساری جائے گی. اس نے پانی کا گھونٹ دیا, پیاس کی شدت تھی, جب پانی کا کٹورا اس نے منہ سے لگایا تو پانی حلق میں اٹک گیا. اب پھر دوبارہ مصیبت بن گئی. تو اس فقیر نے کہا کہ میں حکیم بھی ہوں, اگر کہو تو تمہارا علاج کر دوں. اس نے کہا ضرور کرو, لیکن اس نے کہا میں یوں ہی نہیں کروں گا, آدھی باقی حکومت بھی لگے گی, وہ بھی لکھ دو. اس نے چمڑے کے اوپر لکھوا لیا, ساری حکومت لکھوا لی, اور اس نے اس کا علاج کیا فوری. جو اس کے پاس ٹوٹکا ٹونا تھا تو اس کا پانی حلق سے نیچے اتر گیا. بادشاہ گھوڑے پہ بیٹھا واپس آیا. وقت گزر گیا, عرصہ بیت گیا, بادشاہ پھر تخت پہ بیٹھا تھا, وہی فقیر بھیس بدل کے دوبارہ آ گیا. پھر اس نے نصیحت کی کہ آخرت کو یاد کرو, یہ دنیا کچھ نہیں ہے, چار دن کی کہانی ہے. بادشاہ نے کہا تو میرا خیال ہے پہلے بھی کبھی آیا تھا, تو نہیں سمجھتا تخت و تاج کی لذت کیا ہے. اس نے کہا اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے, چھوڑ اسے, آخرت سب کچھ ہے. تو اس نے کہا نکالو اس فقیر بابے کو, یہ اس دن بھی آیا تھا تو آج پھر آ گیا ہے, اپنی راہ لے بابا. اس فقیر نے اپنے تھیلے سے وہ چمڑے کی دستاویز نکالی جس کے اوپر اس نے ساری حکومت لکھ کے دی تھی. اس نے کہا بادشاہ یہ ہے تیری حکومت کی قیمت, صرف دو گھونٹ پانی. جس پر تو نازاں ہے, جس پر تجھے فخر ہے, تو قبل اس سے سورج مغرب سے طلوع ہو جائے, توبہ کا دروازہ بند ہو جائے, سانسیں اٹک کے حلق تک آ جائیں اور ہماری زندگی کا دفتر سمیٹ دیا جائے, اور پھر پشتائیں ہائے جو چند لمحے ضائع کیے, ہائے جو زندگی برباد کی وہ کیوں برباد کی. کل کے پشتاوے سے بہتر آج کا پشتاوا, زندگی پلٹ ہوگا, وقت پر کافی ہے ایک قطرہ بھی آب خوش ہنگام کا, جل گیا جب کھیت برسا بھی تو پھر کس کام کا. اپنی آخرت کی تیاری کریں, کاروبار دنیا بھی کریں, لیکن اصل ہماری زندگی آخرت کی زندگی ہے. صحابہ کو خندق کھودتے دیکھا تو پیار آیا, تو یہی کہا اللہم ان العیش عیش الآخرہ, اے اللہ زندگی تو آخرت کی زندگی ہے, فاغفر للانصار والمہاجرہ, میرے انصار کو بھی بخش دے, میرے مہاجروں کو بھی بخش دے. تو اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے.